أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کلک فار رائٹ والوں کے بارے میں کہ وہ کون لوگ ہیں اور انہیں وہ کیوں کیا ہے اسکیم. تو فرینڈ آئیے میں آپ کو لے چلتا ہوں. تو فرینڈ یہاں پہ میں نے کچھ ان کی اسکرین شاٹ وغیرہ شیئر کی ہوئی ہیں. تو فرینڈ کلک فار رائٹ والا سب سے حرام زیادہ جو ہے ارشد علی اس کا نام ہے. تو فرینڈ یہ ہے وہ. تو فرینڈ یہ والا ارشد علی ہے کلک فار رائٹ والا چور. اس کے بعد ایک فرینڈ یہ ہے حابل اس کا نام ہے. تو اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ یہ دیکھ لیجئے، یہ میں نے اس کے ساتھ بات کی تھی لیکن یہ کوئی صحیح طرح نہیں بات کر رہا. تو فرینڈ یہ دیکھ لیجئے، یہ میں نے اس کے ساتھ کی تھی. تو فرینڈ اس کے میرے پاس سب کچھ ڈیٹیل ہے. تو فرینڈ یہ دیکھ لیجئے، لیکن ہم لوگ اس کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ پتہ نہیں کہاں پہ پا گیا ہے. تو فرینڈ اس کو بھی یہ ملے تو پلیز اس کو پولیس کے حوالے کر دیں. تو فرینڈ میرے پاس آپ کوئی پروف بھی ہیں اس کے کہ اس طرح ہم نے اس کو پیمنٹ دی ہے. تو فرینڈ یہ دیکھ لیجیے، اس کا یہ سی این آئی سی ہے. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ ایک یہ فرینڈ یہ بلوچستان کا ہے، طارق حسین قریشی کے نام سے اس کا نام آ رہا ہے فرینڈ. یہ اس کا آئی ڈی بھی ہے، اس کا نمبر بھی ہے. تو فرینڈ میری آپ سے ریکویسٹ ہے پلیز، یہ والا انہوں نے تقریباً 20 کروڑ کا فراڈ کیا ہے عوام کے ساتھ، 20 کروڑ کا. فرینڈ پلیز اس کو پولیس کے حوالے ضرور کیجیے گا. تو یہ دیکھ لیجیے فرینڈ، جنہوں نے مجھے کہا ہے پلیز یار ویڈیو بناؤ اس کے خلاف. تو فرینڈ یہ دیکھ لیجیے، میں نے ویڈیو بنائی تھی، یہ میں ابھی ویڈیو بنا رہا ہوں. تو فرینڈ آپ بھی ان لوگوں سے بچ کے رہیں. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو کے بارے میں آپ ضرور سوچیں گے. تو یہ بہت فراڈیے لوگ ہیں، ان سے اچ کے رہے ہیں. تو فرینڈ اوکے فرینڈ، امید ہے. اللہ حافظ.